बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुबैर अवान। मेरी आज की वीडियो एक दरिंदे बाप की, एक जालिम भाई की है जिसे अपनी सगी बहन के ऊपर रहम नहीं आया। इन दोनों बाप बेटे ने मिलकर क्या किया एक मासूम लड़की के साथ। जब आप पूरी कहानी सुनेंगे तो आप यकीन करें, आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आपको लगेगा जैसे हम आज के दौर में भी ज़माना जहलियत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हमारे माशरे में ऐसे ऐसे दरिंदे पाए जाते हैं कि सिवाय अफसोस के कुछ नहीं किया जा सकता। टोबा टेक सिंह में क्या अफसोसनाक वाक़या पेश आया, क्या कहते हैं आप इस बारे में? ज़ुबैर, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जिस मुल्क में या जिस माशरे में लाक़ानूनियत की इंतहा हो जाए और खून सफ़ेद हो जाए, वहाँ और उस माशरे में इसी तरह के वाक़यात होते हैं। और ये जो वाक़या हुआ है, ये अब तक की तारीख का सबसे अनोखा वाक़या है कि एक बाप, एक सगा भाई, और वो बाप, आपको हम वो मनाजर दिखाएंगे कि वो बाप किस कदर बेगैरती की इंतहा करते हुए अपने जवान बेटे से अपनी मासूम जवान बेटी का कत्ल करवा रहा था। और उससे बढ़कर जो इंसानियत सोक वाक़या था वो ये था कि एक दूसरा भाई जो कुछ फासले पर खड़ा होकर वो अपनी बहन के कत्ल की वीडियो बना रहा था। आप सोचें कि ये क्या इंसानों का मुआशरा है या ये इंसान कहलाने के लायक हैं? मैं नहीं समझता भी, लेकिन ऐसे लोगों को इबरत का निशान होना चाहिए। ये जो दूसरा भाई वीडियो बना रहा है, जो कि अपने आप को नेक और अच्छा साबित करने की कोशिश कर रहा है और मुसलसल कह रहा है ना करो अब्बा, छोड़ दो। भाई, तू वीडियो बना सकता है, तू आवाज दे के किसी को वहां पे बुला नहीं सकता, तू अपनी बहन को कत्ल होने से बचा नहीं सकता। इन बाप बेटे के साथ साथ ये जो दूसरा था, अगर ये कहा जाए कि ये भी बराबर का शरीक है, तो मैं कहता हूं, मैं समझता हूं कि ये गलत नहीं होगा। ज़ुबैर, बिल्कुल आपने सही कहा कि वो शख्स भी बराबर का जुर्म शरीक है। उसका भी उतना ही जुर्म है जितना उस मारने वाले का जुर्म था। अब चूंकि कुछ और भी तहकीकात सामने आ चुकी हैं, कुछ और भी इंकशाफात सामने आ चुके हैं। अब वो मकतूला मारिया जो कि 22 साला जवान लड़की थी, अब उसके मुताबिक और उसकी भाभी के मुताबिक जो जिसने ये आकर बयान दिया मंजरेआम पर आकर कि मेरा जो देवर है और मेरा जो ससुर है, ये दोनों अपनी बेटी के साथ ज्यादती किया करते थे, उसका जिनसी इस्तेहसाल किया करते थे। और फिर उसने मुझे बताया भी कि मेरे साथ मेरा भाई और मेरे जो बाप हैं वो इस कदर मेरा जीना हराम किया हुआ है। अब चूंकि उस भाभी के मुताबिक कि जी मेरे ससुर ने और मेरे देवर ने इस तरह की हरकतें अपनी बहन के साथ करते थे, और जब उन्हें पता चला कि इसने किसी को बता दिया, शिकायत लगा दिया, तो हम कहीं अपने किसी हो सकता है कि वो अपने मैके गई थी, तो वहां से जब वापस आते हैं तो फिर ये प्लान होता है। अब जो वीडियो बनाने वाला शख्स जिसका नाम शहबाज है और उस मकतूला की जो भाभी है सुमेरा, पुलिस ने इन दोनों को भी गिरफ्तार कर लिया। ठीक है, पुलिस ने इन दोनों के रिमांड के लिए इन दोनों को अदालत पेश किया और वहां से इनका रिमांड हासिल कर लिया। अब चूंकि ये टोबा टेक सिंह का सा कस्बा है, आप सोचें ज़ुबैर, जब इस तरह के वाकयात जो कि रूह को हिला दें, जो आपकी रूह जो है ना वो लर्ज उठे कि यार ऐसे छोटे छोटे गांव में इस कदर जो है वो तहलका खेज किस्म के वाकयात रूनुमा हो रहे हैं, क्या कमी किस चीज़ की है? तो फिर एक ही बात सामने आती है कि कमी जो है इस माशरे में लाकानूनियत की है, कमी जो है इस माशरे में तालीम की है, कमी जो है वो इस माशरे में रिश्तों की पहचान की है। आप यही साथ साथ आप जरा वीडियो मुलाहिजा कीजिएगा, आप ये देखिएगा कि ये जो बेशरम जलील इंसान था, जो कि भाई कहलाने के काबिल नहीं है, मुस्तहिक नहीं है, वो किस तरह वो आराम से बगैर किसी डर के बाप के होते हुए, दूसरे भाई के होते हुए अपनी मासूम बहन का मुबैना तौर पर वो गला दबा रहा है।
یار زبیر گلا تو دبا دیا, قتل کر دیا, پھر اس سے بڑھ کر آپ درندگی کی انتہا دیکھیں کہ وہ بے غیرت قسم کا باپ اپنے اس بیٹے کو پانی پلا رہا ہے کہ اس نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے دیا. یار میں کہتا ہوں کہ ان کو پولیس کو چاہیے کہ ان لوگوں کو سریعام گولی مار دینی چاہیے. ان لوگوں نے ایک ہوا کی بیٹی کی جو ہے وہ جنسی استحصال نہیں کیا, بلکہ پوری دنیا کا ہر اس بیٹی کی عزت کو ٹھیس پہنچی ہے جو اپنے باپ سے بے انتہا محبت کرتی ہے. یہ بدقسمت باپ, یہ بدبخت باپ, یہ بدبخت بھائی جو کہ بھائی کہلانے کے لائق ہی نہیں ہے. ایسے لوگ, میں نہیں سمجھتا کہ پولیس ان لوگوں کو پکڑ کر اب ان سے کیا نکلوانا چاہتی ہے. آپ مجھے یہ بتا دیں, پولیس کے اعلی افسران بھی مجھے یہ بتا دیں کہ ان کو جب آپ پکڑیں گے, جب آپ ان کو اپنی تحویل میں آپ ان کو چھپا کر رکھیں گے تو ان سے کیا نکلوانا چاہتے ہیں. ان کو سریعام پھانسی دی جائے, کیونکہ ان لوگوں نے جو اس ایسے رشتوں کی پامالی کی ہے, ان لوگوں نے ایسے پاک رشتوں کی بے حرمتی کی ہے جو کہ باپ کہلاتے ہوئے یا بھائی کہلاتے ہوئے, یار مجھے تو کم از کم جو ہے نا وہ شرم محسوس ہو رہی ہے. میں بھی کسی کا بھائی ہوں, میں بھی کسی کا باپ ہوں. بیٹیاں اور بہنیں خود کو سب سے زیادہ بھائی کے ہوتے ہوئے, باپ کے ہوتے ہوئے وہ محفوظ سمجھتی ہیں. مگر افسوس ہے ایسے لوگوں کی وجہ سے جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی, بہت ساری بہنوں بیٹیوں تک پہنچی, تو ان کے اندر کیا چل رہا ہوگا, ان کی سوچ کیسے بدل گئی ہوگی. تو میں پہلے تو سلوٹ پیش کرتا ہوں ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس کو, جنہوں نے فوراً ایکشن لیتے ہوئے ان ظالموں کو گرفتار کیا ہے. اور اب ہم اس ویڈیو کے تھرو میسیج کرتے ہیں کہ اگر واقع ہی یہ جو زیادتی والی بات ہے یہ بھی درست تھی, یہ جو قتل والی بات ہے وہ تو آپ ویڈیو میں دیکھ ہی رہے ہیں, ان کو اب نشان عبرت بنانا چاہیے تاکہ آئندہ کسی میں اس طرح کی جرت نہ ہو, اس طرح کی اس کے اندر ہمت نہ ہو کہ وہ اپنی بہنوں بیٹیوں کے ساتھ اس طرح کا ظلم کرے. زبیر بالکل یہ کسی بھی قسم کی معافی کے مستحق نہیں ہے, اور بلکہ اس قتل کے پیچھے جو لوگ شامل ہیں یا جن پر شک بھی ظاہر ہوتا ہے ان سب کو گرفتار کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس گاؤں کے لوگوں کو, کم از کم اس گاؤں کے لوگوں کو, اگر اس گاؤں نے اپنی عزت کو برقرار رکھنا ہے, وہاں گاؤں میں رہنے والے بہت باعزت دار لوگ بھی ہوں گے, لیکن اس حرکت اور اس قتل کے بعد جو اس گاؤں کی تذلیل کی جا رہی ہوگی یا اس گاؤں پر جو انگلیاں اٹھائی جا رہی ہوں گی, تو یہ ساری کی ساری عزت اس گاؤں کے لوگوں نے برقرار رکھنی ہے. میں امید کرتا ہوں اور ہمیں یہ یقین ہے کہ جہاں اس قدر بے غیرت گھٹیا قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں, وہاں بہت زیادہ غیرت مند لوگ بھی جو اپنی بہنوں بیٹیوں کے تو علاوہ لوگوں کی, دوسروں کی بہنوں بیٹیوں کی عزت کا بھی جو ہے نا وہ تحفظ کرتے ہیں. تو میں ان تمام لوگوں سے گزارش کروں گا, میں اس گاؤں کے لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اٹھیں اپنے حق کے لیے. اس معصوم ماریا کو انصاف دلانے کے لیے آپ کو سامنے آنا ہوگا, آپ کو سٹینڈ لینا ہوگا. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ملزمان دوبارہ سے اس جیل کی کال کوٹریوں سے آزاد ہو کر دوبارہ اسی گاؤں میں براجمان ہو جائیں اور پھر نہ جانے کوئی اور ماریا اس طرح درندگی کا نشانہ بن جائے. تو ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس گاؤں میں جا کر, اس گھر اور اس کمرے میں جا کر وہاں کے مناظر آپ کو دکھائیں, وہ گھر آپ کو دکھائیں, وہ لوگ, اس گاؤں کے لوگوں سے آپ کی ملاقات کروائیں کہ وہ کس قدر پریشان ہیں, وہ کس قدر اذیت کا شکار ہیں, وہ کس قدر لوگوں کا سامنا کرتے ہوئے وہ ڈر رہے ہیں کہ ہمارے گاؤں میں اس قدر بھیانک قسم کا جو واقعہ ہے وہ رونما ہوا. تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اس گاؤں کے بھی مناظر اور گاؤں کے رہنے والوں کے جو جذبات ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو بتائیں, آپ لوگوں کو دکھائیں. اور ہم اپنی پولیس سے گزارش کریں گے کہ ایسے ملزمان کے ساتھ کسی قسم کی نرمی مت برتیے گا, کیونکہ ایسا نہ ہو کسی اور ماریا کے ساتھ بھی ایسا واقعہ ہو سکے. تو ہم کوشش کریں گے. تفتیش میں ابھی جو چیزیں سامنے آئی ہیں یا پھر جو تفتیش ہو رہی ہے, ہم کوشش کرتے ہیں کہ پولیس سے رابطہ کرنے کے بعد جتنی بھی انفارمیشن ہم تک پہنچتی ہے وہ ہم آپ لوگوں کے سامنے ضرور رکھیں گے. تو اللہ پاک آپ کے ہمارے ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے, ہماری بیٹیوں کو, ہماری بہنوں کو ایسے جو لوگ ہیں ان سے محفوظ رکھے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.